अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कामरान गुल, कवरेज न्यूज़ HD TV पर। आप सब जानते हैं कि इस वक्त जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है बहुत गर्मा गर्म है। मुल्क की जितनी भी तमाम सियासी पार्टियां हैं उनकी मीटिंग्स हो रहे हैं, जलसे जुलूस रैलियां हो रही हैं और आगे मुस्तकबिल में भी एक बहुत बड़ा जो लॉन्ग मार्च होने वाला है इस्लामाबाद की तरफ, उसकी भी भाग दौड़ हो रही है। इसी तमाम सूरत हाल पे बात करने के लिए और जो मौजूदा मुल्क की मसले मसाइल चल रहे हैं, हर पार्टी एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात के जो बहतान हैं, इल्ज़ामात पे इल्ज़ामात हैं, वो सब हो रहे हैं, इल्ज़ाम तराशियाँ हो रही हैं। इसी सूरत हाल को देखते हुए आज हमारे प्रोग्राम में एक बहुत सीनियर सियासतदान जो हमसे इस तमाम सिलसिले में बातचीत करेंगे, सीनियर सियासी रहनुमा हैं और बहुत एक्टिव हैं और बहुत मसरूफ़ हैं और उनकी बहुत ज़्यादा मसरूफियत में से आज उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला है और आज हम उनसे बात करेंगे मौजूदा सियासी सूरत हाल पे। कवरेज न्यूज़ HD TV पर सरदार अब्दुल रहीम साहब फंक्शनल लीग सिंध के जनरल सेक्रेटरी हैं, उनको खुश आमदीद कहता हूँ और साथ ही सवाल भी कर देता हूँ क्योंकि उनके पास वक्त बहुत कम है। सरदार साहब, अमेरिका ने हज़ारों खरबों डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट किया अफ़गानिस्तान में, एक बहुत पावरफुल फ़ौज तैयार की, लेकिन एक हवा का झोंका चला और सब रेत हवा में उड़ गई। क्या राय है अफ़गानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के बारे में? और अशरफ गनी साहब जो बहुत बड़े बड़े दावे करते थे वो भी मुल्क छोड़ गए। जी, मैं समझता हूँ कि अफ़गानिस्तान के हवाले से कोई राय देना इस वक्त कबल वक्त है, क्योंकि अफ़गानिस्तान तकरीबन 40 साल से एक ऐसी हालत जंग में था कि उसका जो अफ़गानिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया गया, लोगों को दरबदर किया गया, उनकी हुकूमत उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कायम की गई और मुख्तलिफ़ सुपर पावर्स ने जो है वहाँ पर कब्ज़ा किया, लेकिन लोगों को ताबे नहीं कर सकी। तो इस वक्त जब अमेरिका वहाँ से अमेरिका का इनकला हो गया है, वो मुल्क तबाह हाल है और उसको दोबारा से बेहतर करने के लिए और हुकूमत को जो है वो ताकतवर करने के लिए ज़रूरी है कि वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो और उसके लिए बहुत सारे पैसे की ज़रूरत होगी। तो अमेरिका ने इनकला किया है, हमें नहीं मालूम कि क्या ये एग्रीमेंट था कि वो अफगानिस्तान की रिकंस्ट्रक्शन के लिए क्या करेगी या नहीं करेगी। लाखों लोग शहीद हुए वहाँ पर और एक जंग की हालत थी। तो मैं समझता हूँ कि वक्त लगेगा कि जब तक यह हतमी कोई जो है नतीजा इसका निकल सके और कोई राय कायम हो सके कि अफगानिस्तान किस तरफ जा रहा है। सर, अब जितनी भी तमाम मुल्क की सियासी पार्टियां हैं वो किसी पे इल्ज़ाम तराशी नहीं करेंगे। जी, अब तो इस दौरे हुकूमत में माशाल्लाह इलेक्ट्रॉनिक मशीन का ऐसा इजाद हुआ है कि अब सब उससे मुत्तफिक हैं, उसके नताइज से मुत्तफिक होंगे। सर, ये हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं, आपकी क्या राय है सर इस बारे में? जी, टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस कर गई है, इतनी तरक्की हुई है टेक्नोलॉजी के फील्ड में कि मैं समझता हूँ कि ज़रूरी है कि टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठाया जाए और पाकिस्तान में जो हर इलेक्शंस जो है वो उसको इल्ज़ाम लगाते हैं कि धांधली हुई है और उस इल्ज़ाम में सदाकत भी होती है। तो इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि ऐसा शफाफ किस्म का निज़ाम हो जो कि टेक्नोलॉजी बेस्ड हो और उसमें कोई जो है उंगली ना उठा सके। तो मैं समझता हूँ अगर इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स वो मकसद पूरा कर सकती है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके पसे पर्दा कोई इस तरह का काम ना हो कि पीछे बैठ के अपने खुद ही रिजल्ट बनाया जाए और कहा जाए कि ये इलेक्ट्रॉनिक मशीन के रिजल्ट हैं, उससे और बहुत नुकसान होगा। तो मैं समझता हूँ कि जो है मेरिट पे इलेक्ट्रॉनिक मशीन अच्छी बात होगी। सर, मुल्क में करप्शन है,
ملک میں غربت ہے, 2 وقت کی غریب کو روٹی میسر نہیں ہے. سر آپ سینئر ترین سیاستدان ہیں اس ملک کے, آپ بہتر جانتے ہیں, کراچی میں رہتے ہیں, کاروباری شخصیت بھی ہیں. سر آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ ملک کی معیشت تو مسلسل جو حکومتیں رہی ہیں پاکستان میں انہوں نے تباہ کیا ہے, کیونکہ عوام کے مسائل حل کرنے کی جگہ وہ لوٹ مار میں ملوث تھے. اور یہ اب بات ثابت ہو گئی ہے تقریباً کہ ان لیڈران کی بیرون ممالک کتنی املاک ہیں اور کتنی کرپشن تھی اس ملک میں, کرپشن ہے. جہاں تک مہنگائی کا سوال ہے تو اس بات میں صداقت ہے کہ اس حکومت کی یہ نااہلی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ مہنگائی پہ کنٹرول نہیں کر سک رہی, کیونکہ ایسی چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں جو کہ امپورٹ نہیں ہوتی, یہیں پر وہ پیدا کی جاتی ہیں. ایگریکلچرل مطلب آپ کا آٹا مہنگا ہو گیا, آپ یہ چاول مہنگا ہو گیا, تو یہ تو لوکل پروڈکشن ہوتی ہے اس کی ایگریکلچرل کی, تو اس میں مہنگائی تو نہیں ہونی چاہیے اگر حکومت صحیح طریقے سے جو ہے وہ اس پہ توجہ دے. ٹھیک ہے, امپورٹڈ آئٹمس مہنگی ہو سکتی ہیں کیونکہ ڈالر مہنگا ہو گیا, تو میں سمجھتا ہوں اس حکومت کو اب عوام پہ تھوڑا رحم کرنا چاہیے اور مہنگائی کو کنٹرول کرنا چاہیے. پی ڈی ایم کے جو سربراہ ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب بہت ناراض ہیں, بہت غصے میں بھی ہیں, اور حکومت پہ جو گرج برج ان کی ہوتی رہتی ہے, گرجتے ہیں وہ بھی, اور آج کل تو وہ پیپلز پارٹی سے بہت ناراض ہیں سر. اور وہ کہتے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے جعلی مینڈیٹ کے ساتھ آئی ہے اور میں اپنے موقف پہ قائم ہوں. آپ کیا کہیں گے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے, میں سمجھتا ہوں, آدھا سچ بولا ہے. یقیناً وفاقی حکومت میں وہ اہلیت نہیں ہے جو کہ ہونی چاہیے تھی اور جو لوگوں کی توقعات اور امیدیں تھیں ان سے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پیپلز پارٹی کی سندھ میں 13 سال سے حکومت ہے اور مولانا فضل الرحمان ان کے ساتھ شریک عمل رہے ہیں اور آج بھی وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ایک الائنس ان کے ساتھ قائم کریں, تو اس کے حوالے سے مولانا نے کچھ نہیں فرمایا. تو اس ملک میں ایک تبدیلی چاہیے, ایک صاف ستھری قیادت چاہیے, کرپشن سے پاک قیادت چاہیے, لوگوں کے مسائل حل کرنے والی قیادت چاہیے, اور الیکشن میں صحیح طریقے سے جو ہے کامیابی حاصل کرنے والی قیادت چاہیے, تو تبھی جا کے یہ ملک کی سمت جو ہے وہ صحیح ہوگی. سر یہ کیا اتنا ہی آسان ہے کہ جیسے رانا ثناء اللہ صاحب جو پنجاب کے صدر ہیں مسلم لیگ نون کے, سر انہوں نے بڑا سخت بیان دیا ہے کہ پیپلز پارٹی اپنے نمبرز ہمیں دکھا دے, ہم پنجاب حکومت کو بھی گرائیں گے اور کچھ ہی دنوں میں وفاق کی حکومت کو بھی گرا دیں گے. سر کیا ایسا ممکن ہے؟ رانا ثناء اللہ صاحب کا یہ ایک سیاسی بیان ہے اور میں سمجھتا ہوں بے مقصد بیان ہے. اگر نمبر پورے ہوں گے تو یہ 1 سیکنڈ بھی انتظار نہیں کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ کھیل ختم ہو جانا چاہیے پاکستان میں حکومتیں گرانے والا. ٹھیک ہے, آئین میں یہ پروویژنز ہیں کہ حکومت کس طرح سے گرائی جا سکتی ہے اسمبلی کے اندر سے, لیکن ملک کو اسٹیبلٹی چاہیے. جب تک اسٹیبلٹی نہیں ہوگی یہ ملک ترقی نہیں کرے گا, اور یہ غدار کہنا اور حکومتیں گرانا, یہ کھیل میرا خیال اب پاکستان کو صرف نقصان پہنچاتا ہے, اس کو ختم کر دینا چاہیے. وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب کا بیان آپ شاید سن کر ہنسیں گے بھی اور انجوائے بھی کریں گے اس کو. وہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن ٹوٹل زور لگا لے, فل زور لگا لے. وزیر اعظم عمران خان صاحب اس دور حکومت کو پورے 5 سال ٹکا کر کریں گے. سر انہوں نے ٹکا کر بولا ہے, آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی ہاں, بالکل صحیح فرمایا شیخ صاحب نے کہ حکومت کو 5 سال پورے کرنے چاہیے, ہمارا بھی یہی موقف ہے. لیکن یہ ٹکا کے حکومت 5 سال پورے کرنے والی جو بات ہے یہ ہماری سمجھ میں نہیں آئی, کیونکہ اگر یہ ٹکا کر لوگوں کے مسائل حل کریں اور ٹکا کر مہنگائی کم کریں تو پھر ہم بھی سراہیں گے اس کو. لیکن آئینی مدت جو ہے وہ ان کو پوری کرنی چاہیے, اور 5 سال بعد عوام جو ہے جب عوام کے پاس جائیں گے الیکشنز میں تو پھر عوام فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے ٹکا کے کی ہے حکومت یا بالکل کمزور طریقے سے حکومت کی ہے.
سردار عبدالرحیم صاحب سے ہماری بات چیت جاری تھی، کیونکہ ان کے پاس عموماً وقت بہت کم ہوتا ہے، مصروفیت بہت زیادہ ہے آج کل ان کی، اور کبھی ایک جگہ میٹنگ ہے، کبھی دوسری جگہ کارنر میٹنگ ہے، اور کچھ ریلیوں سے بھی وہ خطاب فرماتے ہیں، اور وہ ہم دیکھتے بھی رہتے ہیں، ان کے جو سوشل میڈیا پہ اپلوڈ ہوتے رہتے ہیں سارے سلسلے۔ تو میں سردار صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے اپنے بہت سارے قیمتی وقت میں سے کوریج نیوز HDTV پر وقت نکالا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم ملاقات کریں گے اگلی کسی اور نئے مہمان کے ساتھ، سیاسی شخصیت کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ہمارے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، کیونکہ یہ پروگرام جو آپ ہمیں رائے دیں گے، اس پروگرام میں آپ اپنی رائے کا اظہار خیال کریں گے۔ میں ہوں کامران گل، کوریج نیوز HDTV پر۔ خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔